یا نبی یا نبی صلوا علیہ وآلہ. پھر دونوں ہاتھ بلند چاہیے اور کہنا ہے تو کو جامل کو جا, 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 تو کو جامل کو جا. امیر حرم فقیر حجم, تو امیر حرم فقیر حجم, امیر حرم فقیر حجم. تیرے گن اور یہ لب طلب گے طلب, تیرے گن اور یہ لب میں طلب گے طلب. تو عطا گی عطا, تو کو جا میں کو جا, دونوں ہاتھ چکے ایک باری ضرور کہے گا تو امیر حرم فقیر حجم, تیرے گن اور یہ لب میں طلب ہی طلب. تو عطا ہی عطا, تو کو جا میں کو جا, تو کو جا میں کو جا, کو جا کو جا, تو کو جا میں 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 کو جا. تو حقیقت میں صرف احساس ہوں, احساس ہوں, احساس ہوں. تو حقیقت میں صرف احساس ہوں, تو سمندر میں بھٹکی ہوئی پیاس ہوں, اور میرا گھر خاک پر, اور تیری ناگزر, میرا گھر خاک پر اور تیری ناگزر. اپنا کوئی شرمائے, دونوں ہاتھ لے کر کے کہہ رہے ہیں تیری ناگزر, میرا گھر خاک پر اور تیری ناگزر. تل ملتا تو کو جا میں کو جا, من کو